रसूल की अंजील बाब नंबर 9 आयत नंबर 42 से लेके आयत नंबर 45 तक हम खुदा के कलाम से पढ़ेंगे। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, जो कोई इन छोटों में से जो मुझ पर ईमान लाए हैं किसी को ठोकर खिलाए, उसके लिए ये बेहतर है कि एक बड़ी चक्की का पाट उसके गले में लटकाया जाए और वो समुंदर में फेंक दिया जाए। अगर तेरा दाना हाथ तुझे ठोकर खिलाए तो तू उसे काट डाल। टुंडा होकर जिंदगी में दाखिल होना तेरे लिए इससे बेहतर है कि दो हाथ होते जहन्नम के बीच उस आग में जाए जो कभी बुझने की नहीं, जहाँ उनका कीड़ा नहीं मरता और आग नहीं बुझती। 45 में, अगर तेरा पांव तुझे ठोकर खिलाए तो तू उसे काट डाल। लंगड़ा होकर जिंदगी में दाखिल होना तेरे लिए इससे बेहतर है कि दो पांव होते जहन्नम में डाला जाए, जहां उनका कीड़ा नहीं मरता और आग नहीं बुझती। खुदा के कलाम का पढ़ा और सुना जना हम सब के लिए बरकत का बायस, और सब कहे आमीन। खुदावंद आप सबों को बरकत दे। अजीज़ कलीसिया जो आप ऑनलाइन हैं और जितने खुदा के घर में मौजूद हैं यहाँ पर, और जितने बाद में आप इसे सुनेंगे, आप सबको इस ख़ास मौजूद सुखन में मैं पास्टर हैरिस हुसैन अगापे फेलोशिप चर्च का पासबान आपको खुशामदीद कहता हूँ। और मुझे उम्मीद है कि ये पैगाम भी हमेशा की तरह आपके लिए, आपके घराने के लिए बरकत का बायस रहेगा। अगर मैं आपसे आई कांटेक्ट ना रख सकूँ तो आप समझ लीजिए कि मुझे अपने चर्च के साथ ये पैगाम बांटना है, और आप भी चूँकि चर्च का हिस्सा है, अगर मैं आपको देखता रहा तो फिर मैं जमायत में नहीं देख सकूँगा। मुझे उम्मीद है कि आप मुझे अपोलोजाइज़ करेंगे। खुदावंद आपके साथ हो। देखें जी, आज हम जिस ख़ास मौजूद सुखन पर बात कर रहे हैं वो है जहन्नम की आग का कीड़ा। क्या अनुमान है जी? अभी हमने जो वर्स पढ़ी, जो आयात पढ़ी, जो टेक्स्ट पढ़ा, वो खुदावंद यीशु मसीह की बकौल था कि अगर तेरा हाथ तुझे ठोकर खिलाए तो तू हाथ काट दे। टुंडा होके जिंदगी में दाखिल होना बेहतर है कि बजाय इसके तू दो हाथ रखे और जहन्नम में डाला जाए। और अगर तेरा पांव तुझे ठोकर खिलाए तो क्या कर, उसको काट दे और क्या कर, लंगड़ा होके जिंदगी में दाखिल हो जाए, बजाय इसके कि तू दो पांव रखते हुए दोज़ख की आग में डाला जाए। और अगर आप आयत नंबर 46 को पढ़े मेरे साथ तो लिखा है, अगर तेरी आंख तुझे ठोकर खिलाए तो तू उसे निकाल डाल। काना होकर खुदा की बादशाही में दाखिल होना तेरे लिए इससे बेहतर है कि दो आंखें होते जहन्नम में डाला जाए, जहां उनका कीड़ा नहीं मरता और आग नहीं बुझती। आपने बार बार जिस बात पर जिक्र सुना होगा, खुदा यीशु मसीह की जुबानी वो कह रहे हैं कि जहां तू जहन्नम में डाला जाएगा वहां आग नहीं बुझती और कीड़ा नहीं मरता। तो आज हमारा अनुमान क्या है? जहन्नम की आग का कीड़ा। तो मुझे उम्मीद है कि आप इस कलाम से आज बरकत पाएंगे। जितने खुदा के घर में आ चुके हम सबको खुशामदीद कहते हैं। जो लेट आए उन्होंने प्रस्तुत का वो वाला हिस्सा मिस किया जिसमें हम अपने दिलों को तैयार करते हैं, और फिर भी आपने पॉसिबल बनाया कि आप आ सके। ये बहुत बड़ी बरकत है और आपको खुशामदीद कहते हैं। अपने लिए ज़ोरदार सब तालियां बजाएं। देखिए, खुदावंद यीशु मसीह ने एक फ्रेज बार बार कही इस इक्तबास में। कौन सा वाला हवाला हमने पढ़ा है? मरकस रसूल की अंजील बाब नंबर 9 आयत नंबर हमने पढ़ी है 42 to 45 and then 46 we have added. So 46वीं आयत तक हमने ये याद पढ़ी और बार बार एक फ्रेज आई। फ्रेज ये थी कि जहां उनका कीड़ा नहीं मरता और आग नहीं बुझती। कहां पर कीड़ा नहीं मरता और कहां पर आग नहीं बुझती? हेल, दोज़ख, जहन्नम। हम बात कर रहे हैं आज जहन्नम के उस कीड़े पर। तो क्या आप सोचते हैं कि जहन्नम में जो कीड़ा होगा वो लाफानी होगा? यानी जो जहन्नम के अंदर कीड़ा होगा उस कीड़े को कभी मौत खुद आनी ही नहीं है। तो हम देखेंगे कि क्या जहन्नम में ये जो कीड़ा पाया जाएगा, ये जो कीड़ा है,
کیا یہ امورٹل کیڑا ہے، یہ امورٹل ورم ہے، یا اس کا مطلب جو ہے وہ کیا ہے؟ دیکھیں ہم نے جو آیت مقدسہ پڑھی، جو کوئی، یسوع مسیح نے کہا ان چھوٹوں میں سے جو مجھ پر ایمان لائے کیا کرے؟ کسی کو ٹھوک کر کھلائے۔ کسی کو کیا کرے؟ ٹھوک کر کھلائے۔ بات ہو رہی ہے ٹھوکر کی۔ اگر کوئی بندہ کسی کو ٹھوک کر کھلائے، اگر کوئی بندہ کسی کے لیے ٹھوکر کا باعث بنے، اگر کوئی بندہ کسی کے لیے گرنے کا سبب بنے، اچھا اس میں خاتون بھی شامل ہے، اس میں بھائی بھی شامل ہے، اس میں بیٹا بھی شامل ہے، اس میں بیٹی بھی شامل ہے، اگر کوئی شخص اینی باڈی اس شخص کے لیے ٹھوکر کا باعث بنے، اس شخص کو ٹھوکر کھلائے، اس شخص کے لیے سٹمبل بنے، اس شخص کے لیے سٹمبلنگ بلاک بنے، تو یسوع مسیح نے کہا اس کی سزا کیا ہے؟ کہ بڑی چکی، چھوٹی چکی کا نہیں، اچھا ایک بڑی چکی ہوتی ہے، ایک چھوٹی چکی ہوتی ہے۔ چھوٹی چکی گھر میں ہوتی تھی، شاید آپ نے دیکھی ہو یا نہیں، آپ نے شاید آٹا پیسا ہوگا اس میں، نہیں سر دیکھا، سو ہم نے وہ دیکھا چھوٹی چکی پہ آٹا پیستا ہوا، تو شاید جو آواز پہ زیادہ آپ کو نہیں پتا، چھوٹی چکی گھر میں ہوتی تھی، بڑی چکی مشین پہ ہوتی جس کو آٹا پسوانے کے لیے جاتے، اس کا جو پارٹ ہوتا تھا پتھر کا وہ بہت بڑا ہوتا تھا۔ اب یسوع مسیح نے کہا جو کسی کو ٹھوکر کھلائے اس کے لیے یہ بہتر ہے کہ کون سی والی چکی کا، چھوٹی چکی کا یا بڑی چکی کا؟ بڑی چکی کا پارٹ اس کے گلے میں کیا کیا جائے؟ سمندر میں پھینک دیا جائے۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے اس شخص کو ٹھوکر لگائی ہے جو چھوٹا تھا اور مجھ پر ایمان لانا چاہتا تھا۔ کئی بار لوگ کسی کو یسوع مسیح کے پاس آنے نہیں دیتے اور جو چاہتے ہیں ان کو ٹھوکر لگاتے ہیں۔ یسوع مسیح نے اس شخص کی سزا یہاں پر بتائی ہے کہ جو کوئی چھوٹوں کو بھی ٹھوکر لگائے گا، جو مجھ پر ایمان لاتا ہے، اس کے ایمان کی راہ میں رکاوٹ بنتا ہے، اس کی سزا یہ ہے۔ چھوٹی چکی کا پارٹ نہیں، بڑی چکی کا پارٹ۔ ہاں یہاں تک انہوں نے کہا کہ اگر تیرا دانا ہاتھ تجھے ٹھوک کر کھلائے، بہتر کیا ہے؟ ہاتھ کاٹ دے، ٹنڈا ہو کے زندگی میں داخل ہو جا، بجائے اس کی کہ دو ہاتھ لے کے تو جہنم میں ڈالا جائے جہاں ان کا کیڑا نہیں مرتا اور ان کی آگ۔ اور پھر یسوع مسیح نے کہا کہ بات یہی نہیں ہے، انہوں نے کہا کہ اگر تیرا پاؤں تجھے ٹھوک کر کھلائے، دانا یا بایاں، مطلب یہاں پہ دائیں بائیں کی بات نہیں ہو رہی، دائیں ہاتھ کی بات ہو رہی تھی، اب یہاں پہ کوئی بھی پاؤں، تیرا پاؤں تجھے ٹھوک کر کھلائے تو کیا کر دے؟ لے پھر جس کا پاؤں ٹھوک کر کھلاتا ہے آج جاتے ہوئے کاٹ گیا نا، تو اسے کاٹ کے پھینک دے۔ اگر تیرا پاؤں ٹھوک کر کھلائے تو لنگڑا ہو کر زندگی میں داخل ہونا تیرے لیے اچھا ہے یا نہیں اچھا؟ تیرے لیے اس سے بہتر ہے کہ دو پاؤں ہوتے ہوئے تو کہاں ڈالا جائے؟ جہنم میں ڈالا جائے، جہاں ان کا کیڑا نہیں مرتا اور آگ نہیں بجھتی۔ پھر یسوع مسیح نے بات صرف پاؤں کی نہیں کی، بات کی آنکھ کی۔ کیا لکھا ہے جی؟ مل کے پڑھیں گے۔ اگر تیری کانا ہو کر خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا تیرے لیے اس سے بہتر ہے کہ دو آنکھیں ہوتے ہوئے جہنم میں ڈالا جائے جہاں ان کا اور ان کی آگ نہیں بجھتی۔ اس لیے میں نے کہا آج کا جو عنوان ہے وہ کیا ہے؟ جہنم کی آگ کا کیڑا۔ صحیح؟ سو جو کیڑا جہنم کی اس آگ میں ہوگا، لکھا نہ آگ بجھے گی نہ کیڑا مرے گا۔ تو سوال یہ تھا کہ کیا آگ کا یہ کیڑا ہمیشہ جیتا رہے گا؟ دیکھیں نا، جس میں جو جیتا رہتا ہے اس میں تو جان ہوتی ہے۔ کیا جہنم کے اندر اس کیڑے میں جان ہوگی جو ہمیشہ ہمیشہ جیتا رہے گا؟ کیا یہ کیڑا لافانی ہے؟ کیا یہ کیڑا ابدی طور پر جیتا رہے گا؟ یا جہنم کی آگ کا کیڑا نا، لکھا ہے جہاں ان کا کیڑا نہیں مرتا اور ان کی آگ نہیں بجھتی۔ تو کیا یہ جو جہنم کی آگ ہے یہ کبھی بھی نہیں بجھے گی؟ ہمیشہ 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 جلتی رہے گی؟ اسی بات پر ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں یہ جہنم کا کیڑا نہیں ہے، لیکن شاید خود اس طرح کا ہو۔ اچھا اس کے نا
8 टांगे होती हैं, 4 इस तरफ होती हैं और 4 उस तरफ होती हैं। एक दफ़ा ज़रा अपना अपना मोबाइल देख के अपनी अपनी सेल्फी जो आपने खूबसूरत बनाई हुई है वो वाली देख लें, क्योंकि शायद इसके बाद आपको सोचने का मौका मिले। अपनी अपनी फोटो घर में भी जाके देखिएगा, क्योंकि ये वाला जो कीड़ा है, ये जो कीड़ा है जनाबे मोहतरम, इसको कहते हैं फेस माइट्स, इसको स्किन माइट भी कहते हैं। अच्छा, इसकी जो लंबाई होती है 0.03 जो है वो मिलीमीटर इसकी लंबाई है, और 0.001 जो है इंच इसकी लंबाई है। और ये जनाब खौफनाक माइट्स जो है आपके चेहरे पे रहते हैं, आपकी स्किन पे रहते हैं। ये फेस माइट्स कहते हैं, इनको स्किन माइट्स कहते हैं। और जो है ये जो छोटे छोटे आपके बाल है ना चेहरे के ऊपर जो नजर नहीं आते भूरे किस्म के, इनके मसामों में रहते हैं ये जो माइट्स हैं। और आपके चेहरे के ऊपर जो ग्रीस होती है, जो ऑयल होता है, ये उसको खाते हैं। और आपकी डेड स्किन ये जो है खाते हैं। तो ये आपके मसामों के अंदर छुपे रहते हैं, जहां वो दिन भर सोते हैं। मुर्दा जिल्द और चिकना तेल जो है वो आपके चेहरे को जो हाइड्रेट रखता है, कहते हैं ना डिहाइड्रेट हो जाना, यानी चिकनाहट ना होना, हाँ पानी ना होना, डिहाइड्रेट हो जाना। तो यानी चिकनाहट को ये खाते हैं, आपकी जिल्द की डेड स्किन खाते हैं। अच्छा, आप हैरान होंगे कि जनाब रात को जब आप सो जाते हैं, आपके चेहरे से ये बाहर निकलते हैं, आप सो रहे होते हैं, ये जाग जाते हैं, आपके चेहरे पर जनाब एक पार्टी हो रही होती है, आपको बुलाया नहीं जाता और आपके चेहरे की डेड स्किन खाई जा रही होती है। आपस में ये सारे मसामों से निकल के एक दूसरे के साथ मिलते हैं। तो तुसी और सोच रहे हो कि क्यों हो असी तो रात को अपने मुंडे का मुंह च बनाता है। देखें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि कहा जाता है कि ये चेहरे के माइट्स बच्चों पर नहीं पाए जाते, ये माँ से बच्चे में मुंतकिल होते हैं। सो ये चेहरे के माइट्स जो है, या इनको स्किन माइट्स जो कहते हैं, ये वो है जो आपके चेहरे की डेड स्किन खाते हैं। कौन सी वाली जिल्द मैंने कहा? मुर्दा जिल्द खाते हैं। यानी इसका मतलब है कीड़े आएंगे नहीं कहां से, कीड़े अंदर ही हैं, चाहे फेस में हो चाहे बदन के अंदर हो, कीड़े कहीं से आने कोई नहीं है, कीड़े पैदा हो जाएंगे। वैसे भी जब इंसान मर जाता है तो उसका बदन कीड़े खाने के लिए किसी दूसरे कब्र से नहीं आ जाता, उसके अंदर से कीड़े निकलते हैं। कीड़ा एक दिन उसके बदन को खा जाएगा। और शायद आपने कभी कब्रिस्तान खोदते हुए कब्रिस्तान में किसी कब्र में हड्डियाँ देखी हो, किसी का चेहरा ना देखा हो। वजह क्या है कि कीड़ा जिल्द को खा जाता है, और एंड में जब वो खा जाता है तो आप भी मर जाता है, क्योंकि खाने के लिए इसके पास होता नहीं है, फिर वो मर जाता है। लेकिन ये जहन्नम का कीड़ा नहीं है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, ये सिर्फ जिल्द का कीड़ा है। और आइंदा जब भी मैंने कहा आप खूबसूरती को देखें तो आप याद रखें कि आपकी जिल्द कीड़ों से भरी हुई है। चाहे जितना मर्जी आप ब्यूटी पार्लर्स में चले जाएं तो फिर भी ये है। अच्छा, आप इसमें और भी बड़ा खूबसूरत ख्याल है कि जब खुदा ने इंसान को अपनी शबीह पर बनाया, अपनी सूरत पर बनाया, तो मुझे लगता है कि स्किन माइट्स नहीं थे, ये जिल्द के कीड़े नहीं थे। जिल्द के कीड़े मुर्दा जिल्द को खाते हैं। तो मौत ही नहीं थी तब, तो मुर्दा जिल्द को खाने वाले कीड़े कैसे पैदा होंगे? तो जब खुदा ने इंसान को अपनी शबीह पर बनाया तो जलाली सूरत पर बनाया। मौत, गुनाह आने की वजह से मौत आई, जहाँ सेल मुर्दा हुए, और ये सेल्स को, मुर्दा सेल्स को या मुर्दा जिल्द को खाने के लिए खुदा ने फिर एक ऐसा निज़ाम बनाया। और आहिस्ता आहिस्ता ये निज़ाम जो है हर बंदे में फैल गया, क्योंकि गुनाह सारी दुनिया में फैला और इससे मौत आई, और मौत सारी दुनिया में फैल गई, यानी जानवरों में भी फैल गई। ये सिर्फ इंसानों में नहीं पाए जाते, जानवरों में भी ये पाए जाते हैं, जानवरों के अंदर भी ये चीज़ होती है। इसलिए ये याद रखना बड़ा ज़रूरी है कि जब हम आसमान में होंगे तो हमारी जिल्द फिर ऐसी नहीं होगी। आसमान में जाके जो बदन में मिलेंगे उनमें कोई स्किन माइट्स नहीं होंगे। आसमान में जब हम जाएंगे तो हमें खुदा नया बदन देगा, आमीन, हमें खुदा जलाली बदन देगा। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि ये वो वाला कीड़ा नहीं है जिसकी हम बात करेंगे, सुमसी ने कहा जहां उनका कीड़ा नहीं मरता और आग नहीं बुझती। तो इसलिए जब हम इस फ्रेज पर बात कर रहे हैं तो देखिए, मैंने कहा क्या वो कीड़े जो है वो लाफानी है। अगर आप मेरे साथ बाइबल मुकद्दस इस आयत को गौर से पढ़ें तो लिखा है, वो निकल कर उन लोगों की लाशों पर जो मुझसे बागी हुए नजर करेंगे। वो कौन?
वो कौन, किन की बात की गई है? कौन सा वाला हम पढ़ रहे हैं? यशायाह की किताब की मैंने आयत नंबर 24वीं आयत आपके साथ कोट की है, तो इसका जवाब फिर 23वीं आयत में होगा ना। कौन? अच्छा लिखा है, वो निकल निकल कर उनकी लाशों पर जो मुझसे बागी हुए नजर करेंगे, क्योंकि उनका कीड़ा ना मरेगा और उनकी आग ना बुझेगी, और वो तमाम बनीनो इंसान के लिए नफरती होंगे। हमने मरकस रसूल की इंजील में यीशु मसीह की ये बात पढ़ी, और 3 बार यीशु मसीह ने ये फ्रेज इस्तेमाल की, उनका कीड़ा ना मरेगा, उनकी आग ना बुझेगी। यीशु मसीह चूंकि कलाम पाक के पढ़ने वाले और अमल करने वाले थे, ये बात उन्होंने यशायाह नबी की किताब से कोट की। अक्सर वो कहते थे लिखा है, आपको याद होगा, अक्सर वो कहते थे लिखा है। इसका मतलब है यीशु मसीह बाइबल पढ़ने वाले थे। फिर वो हवाला बयान करते थे, क्योंकि ज़बूर नवीस ने ये लिखा है, यशायाह नबी ने तुम्हारे हक में क्या खूब लिखा है, लिखा है। तो यीशु मसीह ने जो लिखा हुआ था वो बयान किया, और उन्होंने बयान किया कि वो निकल निकल कर उन लोगों की लाशों पर जो मुझसे बागी हुए नजर करेंगे। सवाल यह है, कौन बागियों की लाशों पर नजर करेंगे? कौन? आयत नंबर 23 जवाब देती है, और यूं होगा, खुदावन फरमाता है कि एक नए चांद से दूसरे तक और एक सब्बत से दूसरे तक हर फर्दो बशर इबादत के लिए मेरे हजूर आएगा, और वो निकल निकल कर उनकी लाशों पर जो मुझसे बागी हैं क्या करेंगे? नजर करेंगे। कौन? वो जो एक चांद से दूसरे चांद तक मेरे हजूर इबादत के लिए आएंगे, वो जो एक सब्बत से दूसरे सब्बत तक मेरे हजूर इबादत के लिए आएंगे, जिन्हें अभी सब्बत के सब्बत उसके हजूर आने की आदत नहीं पड़ी, क्या वो सब्बत के सब्बत ज़मीन से आसमान पर जा सकेंगे? कहेंगे यीशु सफ़र ही पड़ा है। लेकिन ये खुदावंद अपने लोगों को इस ज़मीन पर रहकर फर्मा बरदारी सिखा रहे हैं। आमीन। जिन्हें यहाँ पर प्रस्तश करने की आदत नहीं है, वो आसमान पर कभी ना ख़त्म होने वाले ज़मानों तक कैसे खुदा की प्रस्तश कर सकेंगे? जो अभी खुदा की आवाज़ सुनने के आदी नहीं हैं, वो कब्रों में जब आएगा तो कब्रों से उसकी आवाज़ को कैसे सुनेंगे? इसलिए जो आज उसकी आवाज़ सुनकर जिंदा है, वो कब्रों में भी होंगे तो उसकी आवाज़ सुन लेंगे। हालेलुया। लेकिन जो नहीं सुन सकेंगे जब वो आएगा पहली क़यामत में, तो वो बागी होंगे। बागियों की लाशों पर, चाहे वो ज़मीन में होंगी, चाहे वो उसकी आमद सानी पर बर्बाद होंगी, उसके मुंह की फूंक से, चेहरे की तजल्ली से, तो जब ये रास्तबाज लोग आसमान पर उठाए जाएंगे, और लिखा है वो निकल निकल कर उनकी लाशों पर जो मुझसे बागी हुए नजर करेंगे, क्योंकि उनका कीड़ा और उनकी आग ना बुझेगी। अच्छा, यहाँ पर एक और वर्ड है, अंग्रेजी जुबान में क्या लिखा हुआ है? ये जो वर्म है अंग्रेजी जुबान में सिंगुलर है या वाहिद है? अंग्रेजी जुबान की बाइबल में अगर आप आयत को गौर से करें, एंड दे विल गो आउट एंड लुक ऑन द डेड डाइज ऑफ दोज हु रिबेल्ड अगेंस्ट मी, द वर्म्स that eat them will not die. Worms, यहाँ पर जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है अंग्रेजी की बाइबल में, वो प्लूरल लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, जमा का सीगा है, यानी उनके कीड़े ना मरेंगे। उर्दू में जो हमारे पास तर्जुमा है उसका मतलब है उनका कीड़ा ना मरेगा। लफ्ज कीड़ा है या कीड़े हैं, बात एक ही है। तो यानी उनके कीड़े नहीं मरेंगे और उनकी आग ना बुझेगी। तो मेरे कहने का मतलब यह है, कौन नजर करेंगे? वो जो सैबत कीपर हैं, वो जो बागी नहीं हुए, वो जो खुदा के हुक्मों से बगावत नहीं जिन्होंने की, वो जिन्होंने खुदा के हुक्मों के मुताबिक जिंदगी बसर की है, वो जिन्होंने अपने जामे धोए हैं। उनके बारे जामे धोने का मतलब है, मुबारक है वो जो अपने जामे धोते हैं, अंग्रेजी जुबान में है, जो खुदा के हुक्मों पर अमल करते हैं, उन्हें जिंदगी के दरख्त के पास आके जिंदगी का फल खाने की इजाजत होगी। वो निकल निकल कर उनकी लाशों पर जो मुझसे बागी हुए, जिन्होंने मेरे साथ बगावत की। अच्छा, लफ्ज़ बागी का जो मतलब है, बागी वो होता है जो पहले फर्मा बरदार हो, बरगश्ता होना। बागी होना बरगश्ता होना, बगावत से बरगश्त है। बरगश्ता वो होता है जिसका पहले कोई रिश्ता हुआ हो, जैसे एक बीवी होती है उसका एक रिश्ता होता है,
اور وہ جب چلی جاتی ہے تو وہ برگشتہ ہو جاتی ہے۔ اسی طرح بہت سے لوگ ایسے ہیں جو خداوند یسوع مسیح کے ساتھ جنہوں نے رشتہ جوڑا، یسوع مسیح کے ساتھ جنہوں نے اپنی زندگی کا تعلق جوڑا، جنہوں نے بپتسمے کے وسیلے اپنی زندگی دے کے کلیسیا کے سامنے ڈکلیئر کیا کہ میں تیرے ساتھ وفادار ہوں، بعد میں دنیا داری کے رپڑوں میں پڑ کے وہ خدا سے برگشتہ ہو گئے، وہ خدا سے باغی ہو گئے۔ تو باغی وہ ہے جس کا پہلے نکاح ہوا، وہ پھر وہ برگشتہ ہوتی ہے۔ اس لیے برگشتہ یا باغی وہ ہے جو خدا کے کلام کو سمجھا، جانا، پھر اس سے باغی ہو گئے۔ کہاں سے باغی ہوئے؟ جو مجھ سے باغی ہوئے، یعنی پہلے اس کی تابع داری میں تھے، بعد میں نافرمانی میں آ گئے۔ تو یہ جو باغیوں کی لاشیں ہیں ان پر نظر تابع دار کریں گے اور نکل کر کریں گے۔ اب یہاں پہ یسوع مسیح نے مرکز کی انجیل کے نامے بعد کی 44ویں آیت میں اور پھر 46ویں آیت میں اور پھر 49ویں آیت میں ایک ہی فریز کا بار بار جو ہے وہ ذکر کیا۔ کون سی والی فریز ہے؟ ان کا کیڑا نہ مرے گا اور ان کی آگ نہ بجھے گی، یعنی جو لوگ جہنم میں ڈالے جائیں گے، جو لوگ دوزخ کی آگ کا ایندھن بنیں گے، بات ان کی ہو رہی ہے، بات باغیوں کی ہو رہی ہے، بات نافرمانوں کی ہو رہی ہے۔ ان کا کیڑا نہ مرے گا، یسوع مسیح نے کہا۔ لیکن یہاں پر بات ہم کر رہے تھے کہ کیا ان کا کیڑا امورٹل ہے، کیا کیڑا لافانی ہے جو نہیں مرے گا؟ اس کو ہمیں سمجھنا ہوگا۔ دیکھیں یسایہ 66 باب کی 24ویں آیت میں یہ ایک جو ہے زبان استعمال کی گئی، استعاراتی زبان استعمال کی گئی ہے، یعنی ایک میٹافر لینگویج استعمال کی گئی ہے۔ اور مرکز کی انجیل میں نامے باب کی 48ویں آیت میں بھی ایک سمبولک لینگویج، ایک علامتی زبان استعمال کی گئی ہے۔ اب یہ سچی مچی ایسا نہیں ہے کہ سچی مچی کیڑا ہی نہیں مرے گا۔ سوال یہ ہے کہ اگر آگ جل رہی ہے، آگ تو سچی مچی کی ہوگی، تو کیڑا بھی تو سچی مچی کا ہی ہوگا نا۔ تو آگ میں کیڑا کیسے جناب جلتا رہے گا؟ پھر بندے بچ رہے ہیں، کیڑا نہیں مر رہا۔ اگر زور اس بات پر ہے، جو یسوع مسیح نے زور دیا، زور اس بات پر دیا ہے کہ کیڑے اپنے تباہ کن کام کو ادھورا نہیں چھوڑتے۔ مطلب یہ ہے کہ دوسرے لفظوں میں وہ بدکاروں کی لاشوں کو ہڑپ کرتے رہتے ہیں جب تک کہ یہ لاشیں تباہ نہیں ہو جاتی۔ جب یسوع مسیح نے کہا کہ ان کا کیڑا نہیں مرے گا، تو یعنی کیڑے اپنا کام ادھورا نہیں چھوڑیں گے۔ کیڑے جب تک پورا کام نہ کر لیں، بدکاروں کی لاشوں کو ہڑپ نہ کر لیں، تب تک وہ کھاتے رہیں گے۔ بات کہنے کا مطلب یہ ہے ان کا کیڑا نہ مرے گا، مطلب یہ ہے کہ کیڑے اپنا کام جو ہے وہ تمام کریں گے، کیڑے اپنا کام پورا کریں گے۔ اچھا، بڑی حیران کن بات ہے جب ہم اگاپے بائبل انسٹیٹیوٹ کی بات کرتے ہیں جس میں ہم باقاعدہ تعلیم دیتے ہیں، تو یہ اسی کا ایک سرمن ہے جو میں آپ کے ساتھ بانٹ رہا ہوں۔ یا ہم اپنے چرچ کی اس تعلیم کی بات کرتے ہیں جو اگاپے فیلوشپ چرچ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہے، یا جس پر ہمارا یا آپ کا ایمان ہے، وہ یہ ہے کہ دیکھیں بہت ساری تشریح کرنے والے لوگ اس کی تشریح ایسے بھی کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں اصل میں یہ جو کیڑا ہے نا، بڑی علماء لوگ یہ تشریح کرتے ہیں کہ کیڑے سے مراد بندے کی جب جان یا روح اس سے نکلتی ہے تو وہ جہنم میں چلی جاتی ہے، بدکار بندے کی روح، اور یہ وہاں پہ جا کے ہرگز نہیں مرے گی۔ تو کیڑے سے مراد بدکار آدمی کی جان یا بدکار آدمی کی روح ہے۔ بائبل نہیں کہہ رہی، میں کہہ رہا ہوں بہت سے لوگ ایسے بھی سوچتے ہیں، لیکن یہ بات، ان کی یہ سوچ بائبل مقدس کی تشریح موت کے بعد لاشعوری زندگی کے بارے میں جو ہے اس سے میچ نہیں کرتی۔ وجہ یہ ہے کہ یہ تشریح بائبل کو اس تصور کی عکاسی نہیں کرتی۔ بائبل بتاتی ہے کہ موت ایک لاشعوری سٹیٹ ہے، اس میں کسی مرنے والے کو شعور نہیں ہوتا۔ کئی دفعہ شاید ہم سوچتے ہیں کہ شاید مرنے کے بعد ہمیں شعور ہوتا ہے، لیکن بائبل بتاتی ہے کہ مرنے کے بعد شعور کوئی نہیں ہوتا، مرنے کے بعد یاد کوئی نہیں ہوتی، مرنے کے بعد اجر کوئی نہیں ہے۔ اگلی دفعہ اگر مجھے موقع ملا تو ایک کرسمس سے پہلے میں آپ کو اس کے اگلی سیریز پر بات کروں گا کہ جو آج مردوں کے لیے ہم دعائیں کرتے ہیں یا کرواتے ہیں، اس پر ہم بات کریں گے، لیکن ابھی نہیں۔ تو یہاں شعور کی بات ہو رہی ہے کہ کچھ لوگ سوچتے ہیں کہ مرنے کے بعد شعور ہوتا ہے، اس لیے تو لوگ کئی دفعہ برسیاں مناتے ہیں، اسی لیے تو لوگ کئی دفعہ مردوں کی عیدیں مناتے ہیں، اسی لیے تو لوگ کئی دفعہ مردوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں، مردوں کے لیے بپتسمے لیتے ہیں، لیکن مرنے کے بعد شعور نہیں ہے۔ یہ تشریح کہ یہ کیڑے سے مراد
लोगों की, बदकार लोगों की रूह है जो जहन्नम में जाके जलती रहती है, इसलिए लिखा है उनका कीड़ा नहीं मरेगा, यानी उनको रूह को कभी आराम नहीं आएगा, वो जलती रहेगी। ये तशरीह लोगों की है, ये बाइबल की नहीं है। यहाँ पे ये बात मैं नहीं कह रहा, ये मैंने यहाँ पे लंदन यूनाइटेड बाइबल सोसाइटीज जो 1961 के किताब है, पेज नंबर 304 में ये बात लिखी हुई है। ये सारी की सारी मैंने वहाँ से रिसर्च की है, तो इसलिए ये बात सिर्फ मैं नहीं कह रहा, ये बात लिखी पड़ी है कि दुनिया में अगर इस तरह के लोग इस तरह सोचते हैं तो उस तरह के लोग भी हैं जो इन बातों को जो बाइबल के मुताबिक नहीं है उन पर अमल नहीं करते। लिहाजा दरअसल वाहिद कीड़ा आमतौर पर कीड़ों के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे हमने देखा कि लफ्ज़ कीड़े से मुराद कीड़े हैं, कीड़ा नहीं है सिर्फ, क्योंकि उर्दू ज़ुबान में जो हमारे पास लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो कीड़ा है, या अंग्रेज़ी के और तराजम में भी जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो कीड़ा है। लेकिन बाइबल के ज़्यादातर तराजम बताते हैं कि लफ्ज़ कीड़ा जो है वो सीगा जमा है, यानी वो जमा का सीगा है, वो सिंगुलर नहीं है, वो प्लूरल है। सो इसलिए वो कीड़े जो होंगे वो उन बोसीदा बदनों को तब तक खाते रहेंगे जब तक वो बदन तबाह नहीं हो जाते, जब तक वो बदन गल नहीं जाते तब तक उन्हें खाते रहेंगे। मेरे साथ मत्ती रसूल की इंजील को खोलिए ज़रा। मत्ती रसूल की इंजील बाब नंबर 5 और आयत नंबर 22 को हम खुदा के कलाम से पढ़ेंगे। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कोई अपने भाई पर गुस्से होगा वो अदालत की सज़ा के लायक होगा, जो कोई अपने भाई को पागल कहेगा वो सदर अदालत की सज़ा के लायक होगा, और जो उसको अहमक कहेगा वो आग के जहन्नम का सजावार होगा। किसके जहन्नम का? आग के जहन्नम का। तो यानी वो उस आग का सजावार होगा जो आग बुझने की नहीं। अगर कोई अपने भाई को अहमक कहेगा, अगर कोई पागल कहेगा तो उसको अदालत सजा देगी, अहमक उसको कोई कहेगा तो सदर अदालत सजा देगी। अगर कोई अपने भाई के साथ, अब यहाँ पे भाई सगा नहीं है, यहाँ पे भाई वो है जो मसीह में भाई और बहनें हैं। अब सके पर भी ये लागू असूल किया जा सकता है, रिस्पेक्ट उनकी भी होनी चाहिए, लेकिन मोस्टली यहाँ पर वो है जो यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह में हमारे भाई और हमारे बहनें हैं। अगर कोई छोटों में से किसी को ठोकर खिलाए जो मुझ पर ईमान लाता है तो वो आतिशे जहन्नम का कसूरवार ठहरेगा, सजावार होगा। तो इसलिए वो भी जो अपने भाई को अहमक कहेगा, पागल कहेगा, वो उस आग में डाला जाएगा जो बुझने की नहीं। तो बात यहाँ पे वही हो रही है, भाई वो है जो मुझ पर ईमान लाता है। अब सवाल यह है कि व्हाट इज हेल, जहन्नम क्या है? जहन्नम या हेल जो है एक लफ्ज़ है ग्रीक ज़ुबान का जिसका मतलब है गहना। गहना एक लफ्ज़ है, यूनानी ज़ुबान का लफ्ज़। गहना से लफ्ज़ जो है वो निकाला गया जहन्नम या जहन्नम की आग। अब ग्रीक का ये जो लफ्ज़ गहना है जिसका मतलब है जहन्नम, यानी जहन्नम या जहन्नम की आग। इसी तरह अब्रानी ज़ुबान में एक लफ्ज़ है जिसका मतलब है गहनूम। सो गहनूम बेसिकली एक वादी थी जिसे वादी हनूम कहा जाता है, अंग्रेज़ी में वैली ऑफ गहनूम कहा जाता है। सो गहनूम से ये लफ्ज़ निकला गहना, गहनूम गहना यानी वादी हनूम। वादी हनूम जिसका जिक्र आपको दूसरे तवारीख की 28 बाब की 3री आयत में मिलता है। वहाँ पर क्या होता था कि इसराइली बागी लोग, यहूदी बागी लोग जो खुदा को छोड़ के बुतों के पीछे चलना शुरू कर दिया, जिन्होंने खुदा को रद्द किया और बागी हो गए, जिनकी बाबत लिखा है कि उन बागियों की लाशों पर जिन्होंने मुझसे बगावत की मेरे लोग निकल निकल कर नजर करेंगे। इन्होंने क्या किया कि इन्होंने मोलक एक देवता था जिसके सामने अपने बच्चों को जिंदा कुर्बान किया और फिर उनके जिस्मों को आग में जलाया। तो जिस वादी में ये मोलक देवता के सामने जलाते थे उस वादी का नाम था गहनूम यानी वादी हनूम। तो वादी हनूम जो थी वो यरूशलेम के जनूब मगरब में अभी भी वाक़या है। वहाँ शीरखार बच्चों को मोलक की कुर्बानगाह पर जलाकर कुर्बान किया जाता था। सो उस वादी हनूम से यानी वैली ऑफ गहनम से लफ्ज़ निकला जहन्नुम। ग्रीक का वर्ड है गहना, गहना से वर्ड निकला जहन्नुम। तो यानी वो वादी जहाँ पर शीरखारों को जलाया जाता था आग में। तो इससे लफ्ज़ ये जहन्नम का कॉन्सेप्ट आपको पता चल गया कि इसके पीछे रूट वर्ड क्या है, जहन्नम का कॉन्सेप्ट कहाँ से आता है। तो जहन्नम का कॉन्सेप्ट यहाँ से आता है। मगर हुआ क्या कि इसराइल में अच्छे बादशाह भी आए, बुरे बादशाह भी आए। अच्छे बादशाहों के ताल्लुक से ये लिखा हुआ है कि वो अपने खुदा के साथ पूरे दिल से चला। कई ऐसे बादशाह लिखा है
کہ وہ خدا کے ساتھ جو چلیں لیکن پورے دل سے نہیں۔ اے بادشاہو دانشمند بنو، خدا کے کلام میں لکھا ہے ہم بھی بادشاہوں کی نسل ہیں۔ اے بادشاہو دانشمند بنو، بیٹے کو چومو، زبور 2 میں لکھا ہے ایسا نہ ہو کہ وہ قہر میں اور تم راستے میں ہلاک ہو جاؤ۔ یاد رکھیں ہمارا سفر آسمان کی طرف گامزن ہے، ہم آسمان کے پاس ہی ہیں، اور اگر ہم دانشمند نہیں بنیں گے، اگر ہم پورے دل سے خدا کے ساتھ نہیں چلیں گے تو ان بادشاہوں کی طرح یہ ہمارے حق میں بھی لکھا جائے گا کہ وہ خداوند کے ساتھ چلا مگر پورے دل سے نہ چلا۔ شاید یہ میرے حق میں لکھا جائے، شاید ہم میں سے یہاں بیٹھے ہوئے بے شمار لوگوں کے حق میں لکھا جائے کہ وہ پورے دل سے اپنے باپ کی طرح خدا کے ساتھ وفاداری سے نہ چلے۔ تو جو پورے دل سے خدا کے ساتھ نہیں چلتے وہ باقی ہیں۔ ایک دن وہ لوگ ان پر نظر کریں گے جو وفادار ہیں، ان کی لاشوں کو دیکھیں گے اس ویلی میں جہاں ان کی لاشیں پڑی ہوں گی۔ تو یوسیہ بادشاہ جو ایک بڑا وفادار بادشاہ تھا، اس کی کہانی بائبل میں بڑی خوبصورت ہے۔ اسرائیل کے اندر بڑے اچھے بادشاہ بھی آئے ہیں، بڑے برے بادشاہ بھی آئے ہیں جنہوں نے خدا کی تابعداری پورے دل سے کی۔ اس لیے ہمیں بھی یسوع نے کہا تو اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری طاقت اور اپنی ساری عقل سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ اور اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھ۔ تو یہاں پر یوسیہ بادشاہ نے اس عمل کو روک دیا، یوسیہ بادشاہ نے رد کر دیا، اس نے ختم کر دیا کہ خبردار آئندہ کسی نے اپنے بچے کو ذبح کر کے مولک کے سامنے جلایا۔ تو یوسیہ بادشاہ نے دوسرے سلاطین 23 باب کی 10ویں آیت کے مطابق اس وادی میں جہاں پہ بچے جلائے جاتے تھے، ان کو آگ لگائی جاتی تھی مولک دیوتا کے سامنے، اس نے وہاں پر گندگی پھینکوائی، اس کی بے عزتی کی اور وہاں پر نجاست پھینکوائی کہ خبردار یہاں پر آپ کوئی عبادت کرنے کے لیے آئے۔ خدا نے اپنے لوگوں کو خبردار کیا کہ ان کی انسانی قربانیوں، بت پرستی اور دیگر ناپاک مشقوں کی وجہ سے ہنوم کی وادی ایک دن تباہی کی اماجگاہ بن جائے گی۔ تو جہاں پر خدا کے لوگ معصوم بچوں کا قتل کرتے، ان کو بھیڑ چڑھاتے، اپنے دیوتاؤں کے سامنے ان کی لاشوں کو آگ لگاتے، خدا نے کہا اسی وادی میں جسے وادی ہنوم یا وادی آف گہنم کہا جاتا ہے، ویلی آف گہنم، جس سے ورڈ جہنم نکلا، کہ ایک دن خدا اس کو کیا کرے گا؟ خدا اس کو تباہی کی اماجگاہ بنا دے گا۔ کس کی وجہ سے؟ جو انسانی قربانیاں یہ کرتے رہے، جو یہ بت پرستی کرتے رہے، جو یہ ناپاک مشقیں کرتے رہے۔ آج جن گھروں میں ناپاک مشقیں ہوتی ہیں، آج جن گھروں میں بت پرستی ہوتی ہے، خدا سے زیادہ وقت جس بھی چیز کو دیا جاتا ہے وہ گھر کے اندر بت پرستی ہے۔ جن گھروں میں آج بت پرستی ہوتی ہے، جن گھروں میں ناپاک مشقیں ہوتی ہیں، جن گھروں کے اندر ناپاک الفاظ بولے جاتے ہیں، ایک دن ان کے گھرانے بھی تباہی کی اماجگاہ بن جائیں گے، ان کے گھرانے جہنم بن جائیں گے۔ اور اس لیے خدا نے کہا کہ ایک دن یہ وادی جہنم بنے گی، اور اس کا ذکر یرمیہ 7ویں باب کی 32-33 آیت میں لکھا اور 23ویں باب کی 33 آیت میں لکھا ہے۔ نتیجہ تن یہ ہے کہ ہنوم میں جلنے والی آگ، یعنی اس وادی میں جو جلنے والی آگ ہے، خدا نے کہا کہ آخر وہ وادی گہنم جو ہے، یعنی اس نحوم کی وادی میں جلنے والی آگ آخری دنوں میں یہودیوں کو بھسم کر دے گی۔ کون سے والے یہودیوں کو؟ جو مجھ سے باغی ہوئے۔ اب ہم بھی اسرائیلی ہیں، جب سے میں نے یسوع مسیح کو قبول کیا ہے ہم نئے اسرائیل ہیں، اور ہم نئے اسرائیل ہیں، اور جو نئے اسرائیل یسوع مسیح سے باغی ہوں گے ان کی لاشوں کو بھی ایک دن وادی گہنم میں یعنی جہنم کی اس آگ میں ڈالا جائے گا جہاں ان کی آگ نہیں بجھتی اور ان کا کیڑا نہیں مرتا۔ دیکھیے جب ہم بات کرتے ہیں لفظ، یہ جو ہے نا لفظ ابدی یا ہمیشہ، اب ہم نے بائبل مقدس میں دیکھا کہ خدا نے کہا کہ جاؤ بدکاروں میرے سامنے اس آگ میں چلے جو ہمیشہ کی آگ میں، جو بجھنے کی نہیں، جو ابلیس اور اس کے برے فرشتوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا خدا نے یہ جو آگ ہے، یہ جو آگ ہے، خدا نے کیا بدکار انسانوں کے لیے تیار کی ہے؟ نہیں، خدا نے بدکاروں کے لیے یہ آگ تیار نہیں کی، خدا نے تو یہ آگ ابلیس اور اس کے برے فرشتوں کے لیے تیار کی۔ یسوع مسیح نے کہا اس آگ میں چلے جاؤ جو ابلیس اور اس کے برے فرشتوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ لیکن پھر بدکاروں کو کیوں ڈالا جائے گا؟ آگ بدکاروں کے لیے بنائی نہیں گئی، بدکاروں کو اس لیے ڈالا جائے گا کیونکہ انہوں نے خدا کے ساتھ ناطہ جوڑ کے بغاوت کی ہے، وہ خدا کی دلہن بن کے اس سے برگشتہ ہو گئے ہیں۔
تو جو اس سے باغی ہو گئے, جو اس سے برگشتہ ہو گئے, جنہوں نے اس سے برکتیں لی, جنہوں نے اس کی رحمتوں کا مزہ چکھا, مگر وفاداریاں خدا کے دشمن سے رکھی, آخر کار ان کو ضرور پھینکا جائے گا, کیونکہ جس کے ساتھ انہوں نے وفاداری کی اس کے ساتھ انہیں جلایا جائے گا. اس لیے جاؤ اس آگ میں چلے جو خدا کہے گا بدکاروں کو, جو ابلیس اور اس کے برے فرشتوں کے لیے تیار کی گئی ہے. یہ جو لفظ ابدی ہے یا ہمیشہ ہے, ابدی آگ, اس نے کہا ہمیشہ کی آگ میں چلو جو, یعنی ان کی آگ نہ بجھے گی اور ان کا کیڑا نہ مرے گا. اب ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ آگ نہ بجھے گی اور کیڑا نہ مرے گا مراد کیا ہے. دیکھیں یونانی عبرانی زبان کا لفظ ہے اولم. اولم جو ہے یونانی زبان کا لفظ ہے ایون کے برابر ہے. اولم اور ایون, عبرانی میں اولم اور یونانی میں ایون. اولم اور ایون دونوں برابر ہیں. اچھا, جو ایک فعل ہے وہ آئینیوس ہے. آئینیوس ایک صفت ہے, سیاق و سباق کے لحاظ سے مختلف معنی رکھتا ہے. یہ جو ورڈ ہے نا, یہ سارے دائمی ابدی کے بارے میں ہمیں بتاتے ہیں. اب آپ کو زیادہ زور لگانے کی ذہن پہ ضرورت نہیں ہے, مجھے پتا ہے یہ کافی تھوڑی گہری بات ہے, لیکن میں صرف آپ کو اس کا بیک گراؤنڈ بتا رہا ہوں کہ الفاظ کا سمجھنا بھی بڑا ضروری ہے, لفظوں کا جاننا بھی بڑا ضروری ہے, لفظوں کو دیکھنا بھی بڑا ضروری ہے, ان کی اسٹڈی کرنا بھی بڑا ضروری ہے. مثال کے طور پر جب خدا کے ساتھ لفظ ہمیشہ کا استعمال ہوتا ہے نا, جب ہم خدا کے ساتھ لفظ ابدی کا استعمال کرتے ہیں تو ہم خدا کی ابدیت کو ظاہر کرتے ہیں. جب لفظ ہمیشہ خدا کی ذات کے ساتھ استعمال ہوگا تو اس کا مطلب ہے کہ خدا ہمیشہ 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 تک, ابد تک رہے گا. آمین. جب بھی لفظ خدا کی ذات کے ساتھ لگے گا ایور لاسٹنگ. لیکن جب یہ آگ کے ساتھ لگتا ہے ایور لاسٹنگ فائر, ابدی ہمیشہ کی آگ, تو اس کا مطلب یہ ہے متی 18 باب کی 8ویں آیت کے مطابق, متی جو ہے 25 باب کی 41ویں آیت کے مطابق, ہمیشہ کا مطلب یہ ہے کہ آگ اس وقت تک جلتی رہے گی جب تک کہ وہ جلنے والی چیزوں کو مکمل طور پر کھا نہ جائے. آگ تب تک نہیں بجھے گی جب تک آگ اپنا کام پورا نہیں کرے گی. دیکھیں لفظ ہمیشہ کی ہم بات کر رہے ہیں, یہ جو ورڈ ہے نا 3 میں نے اوپر کو بتایا, اولم, آئیون, اینیوس, یہ لفظ ہمیشہ کے معنی دیتے ہیں, یہ لفظ بتاتے ہیں کہ ہمیشہ کا کیا مطلب ہے. لیکن جب ہم لفظ ہمیشہ خدا کی ذات کے ساتھ لگاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے خدا ابد تک ہے, خدا ابدی ہے. جب ہم اس لفظ کو ہمیشہ کی آگ کے ساتھ لگاتے ہیں تو آگ کا مطلب ہے جب تک آگ اپنا پورا کام نہ کرے آگ ہرگز نہیں بجھے گی. لیکن اس کا مطلب یہ ہے جب ہم ہمیشہ کی آگ اس معنی میں ابدی ہوگی کہ یہ شریروں کو مکمل طور پر ناقابل واپسی طور پر بھسم کر دے گی اور انہیں شاخ و بن کچھ نہ چھوڑے گی. بائبل میں یہ لکھا ہوا ہے کہ وہ دن ان کو ایسا جلائے گا کہ شاخ و بن کچھ نہ چھوڑے گا. جب اس کا تعلق ہم جوڑتے ہیں ہمیشہ کی آگ کے ساتھ لفظ ہمیشہ کا یا ابدی کا, تو اس کا مطلب ہے کہ آگ ایسی بدکاروں کو جلائے گی کہ وہ واپس اپنی اصلی حالت میں نہیں آ سکیں گے. آگ انہیں مکمل طور پر تباہ کر دے گی, آگ انہیں کھا جائے گی, نہ جڑ چھوڑے گی نہ شاخ چھوڑے گی, یعنی سب کچھ تباہ کر. اچھا ڈرنا کوئی نہیں ہے, مطلب میں کلام ڈرانے کے لیے نہیں کہہ رہا, میں کلام اس لیے سنا رہا ہوں ہمیں توبہ کرنی ہے, ہمیں کوئی جلنے کی ضرورت نہیں ہے. خداوند نے ہمارے سامنے پلان دیا ہوا ہے, ہمیں خداوند محبت رکھتا ہے. آمین. اتنے سوچتے ہیں خدا ہم سے محبت رکھتا ہے, اس لیے تو اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخشا ہے. پریز لارڈ. تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اس لیے وہ نہیں چاہتا کہ ہم مریں, وہ نہیں چاہتا کہ ہم ہلاک ہوں. لیکن اگر ایک دن ہم اپنی بدکاری پر ڈٹے رہے, ایک دن ہم نافرمانی پر ڈٹے رہے, تو پھر ضرور ہے کہ ہمارا حصہ اس آگ میں ہوگا جو ابلیس اور اس کے برے فرشتوں کے لیے تیار کی گئی ہے. دیکھیں خدا بدکاروں کو لامتنا ہی عذاب میں مبتلا رکھنے کے لیے زندگی کیوں بخشتا رہے گا؟ اگر فرض کریں ہم سوچتے ہیں کہ خدا بدکاروں کو جہنم میں ڈالے گا اور جہنم میں وہ کبھی مریں گے نہیں, یعنی ہمیشہ زندہ رہیں گے, تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ جہنم کے اندر تو زندگی ہوگی, موت تو نہیں ہوگی. اچھا بڑے لوگ کئی دفعہ کہتے ہیں پادری صاحب کہ اگر تسی جہنم تے یقین نہیں کرتے, میں کہنا کرنا لیکن تواڈے والے تے نہیں, کیونکہ وہ ان ببلیکل ہے. میں بائبل والے جہنم تے یقین کرنا, وجہ کیونکہ بائبل والا جہنم بندے کو جلاتا ہے اور جلا کے شاخ و بن کچھ نہیں چھوڑتا. تمہارے والا جہنم جو ہے وہ بندے کو کروڑوں سالوں تک جلاتا ہے پھر بھی نہیں جلا سکتا. لیکن بائبل ایسے جہنم کی بات نہیں کرتی, بائبل ایسی آگ کی بات نہیں کرتی. کیا اس کے لیے ان کے وجود کو ختم کرنا زیادہ مقبول نہیں ہوگا؟
क्या खुदा کے لیے بہتر ہوگا کہ خدا بدکاروں کو جہنم میں پھینک کے جلاتا ہی رہے یا ان کے وجود کو ختم کر دے؟ کیا کرنا چاہیے خدا کو؟ جلاتے ہی رہنا چاہیے یا ختم کر دینا چاہیے؟ کیونکہ بائبل میں مقدس میں لکھا ہے مکاشفہ میں کہ ان کے اعمال کے مطابق ان کا انصاف کیا گیا. اگر ہر بدکار کو اس کے اعمال یا عمل کے مطابق سزا دی جائے گی تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ جس نے کم برے اعمال کیے ہیں وہ بھی ان کے ساتھ کبھی نہ ختم ہونے والی آگ میں جل رہا ہے، جس نے زیادہ کیا وہ بھی جل رہا ہے. تو پھر اعمال کے مطابق سزا تو نہ ہوئی. کہ ہم گیت گاتے ہیں 70 وریتی کسی وریتی آخر نو پھر بھی فنا گاتے ہیں نا. اب دیکھیں ایک بندے نے 70 سال گناہ کیے یا 80 سال گناہ کر لیے تو یہ اس کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی کہ ایک بندے نے 70 سال بدی کی تھی سزا انہوں کدی نہ ختم ہونے والے زمانے تک خدا ہے. پھر اعمال کے مطابق تو سزا نہ ہوئی. کیا آپ سوچتے ہیں کہ ایک بندے کی عمر 70 سال ہے تو اس نے 70 سال ہی بدی کی ہوگی نا؟ اگر 70 سال کی بدی کی سزا ہے کہ کبھی نہ ختم ہونے والی صدیاں، تو کیا یہ ان کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی؟ پھر کیا خدا انصاف کرنے والا خدا ہوگا؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. خدا ہر ایک کے کام کے موافق ان کو اجر دے گا. یعنی ہر بدکار کو آگ میں اتنی دیر جلنا پڑے گا جتنے اس نے پاپ کیے ہیں. اگر آپ آسمان میں نہیں جانا چاہتے تو پاپ کم کرنا شروع کر دیں، کم دیر جلیں گے، تھوڑی دیر بعد ماریں گے. لیکن میں آپ کے سامنے ایک کوٹیشن پڑھتا ہوں، بڑی خوبصورت ہے. میں مسز ایلن جی وائٹ کی ارلی رائٹنگز کے پیج نمبر 294 پر یہ بات خدا کی خادمہ نے لکھی کہ میں نے دیکھا کہ کچھ کو جلدی سے تباہ کر دیا گیا تھا بلکہ دوسروں کو زیادہ دیر تک سزا سہنا پڑی. جسم میں کیے گئے اعمال کے مطابق انہیں سزا دی گئی. کچھ کئی دن تک جلتے رہے تھے اور تمام تکلیف کا احساس باقی رہا جب تک کہ ان کا ہر ایک حصہ نہ جلایا گیا. فرشتے نے کہا زندگی کا کیڑا نہیں مرے گا جب تک کہ اس کا شکار بننے والا ذرہ ذرہ باقی ہے. ان کی آگ اس وقت تک نہیں بجھے گی. سو یہاں پہ بات ہم کر رہے ہیں کہ ہر ایک کو خدا کے کلام میں لکھا ہے اس کے اعمال کے مطابق سزا دی جائے گی. تو زندگی کا کیڑا تب تک نہیں مرے گا جب تک کیڑے کو کھانے کے لیے ذرہ بھی باقی ملتا ہے. جب تک کیڑا اپنا کام پورا نہیں کرے گا، کیڑا بدکاروں کو پوری طرح کھا نہیں جائے گا. یعنی کیڑے سے مراد کیڑے ہیں، ہم نے دیکھا کہ بائبل میں کیڑے بتایا گیا. سو کیڑا یا کیڑے تو تب تک وہ کیڑے بدنوں کو کھاتے رہیں گے اور وہ آگ جب تک اپنا کام پورا نہیں کرے گی آگ ہرگز نہیں بجھے گی. اس لیے یہ یاد رکھنا بڑا ضروری ہے بدکاروں کی لازوال سزا کا نظریہ مضر اثرات رکھتا ہے. اگر بدکاروں کو ہمیشہ کے لیے سزا دی جائے تو برائی کبھی نہیں مٹ سکتی. اگر خدا بدکاروں کو ہمیشہ کے لیے جلاتا ہی رہے گا پھر اس کا مطلب ہے برائی تو کبھی مٹے گی نہیں. برائی تو دوزخ میں بھی زندہ رہے گی. پھر اس کا مطلب ہے گناہ کی مزدوری موت تو نہ ہوئی، گناہ کی مزدوری تو زندگی ہوئی، وہ بھی جہنم میں. لیکن گناہ کی مزدوری موت ہے. آخر خدا بدکاروں کو مار ڈالے گا، آخر خدا بدکاروں کو ہلاک کرے گا. نیز تمام انسانی زندگی خدا سے حاصل ہوتی ہے. اب خدا سے زندگی حاصل ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ بائبل میں لکھا ہے میں ہی مار ڈالتا اور میں ہی جلاتا ہوں. زندگی کا چشمہ تیرے پاس ہے. خدا کے کلام میں لکھا ہے اس خدا کے پاس جسے شریر کے مرنے میں کچھ خوشی نہیں. کچھ لوگ سوچتے ہیں کہ خدا ان کو جلا کے مار کے خوش ہوگا. کیا خدا خوش ہوگا؟ نہیں، شریر کے مرنے سے خدا کو خوشی نہیں ہے. خدا شریروں کو ہرگز مارنا نہیں چاہتا بلکہ وہ تو توبہ تک نوبت چاہتا ہے، بلکہ وہ تو توبہ تک ہر بندے کی نوبت چاہتا ہے. اور خدا کہتا ہے میں جلاتا ہوں اور میں ہی مار ڈالتا ہوں. اس کا مطلب ہے خدا ایک دن مار ڈالے گا، زندگی کا چشمہ ایک دن مار ڈالے گا، بد کرداروں کو اس آگ میں جلا کے بھسم کر دے گا. اس لیے آخر کار وہ کیڑے اپنا کام ختم کر دیں گے. آگ سے نہ کھائی جانے والی لاشیں کیڑوں کے ذریعے گل جائیں گی، یا شاید پہلے کیڑے اور پھر آگ ان کو بھسم کرے گی، یا پہلے آگ ان کو بھسم کرے گی، جو بچے گا کیڑے کھا جائیں گے، یا پہلے کیڑے کھا جائیں گے اور بعد میں آگ ان کو بھسم کرے گی. یا یہ وہی تصور ہے بائبل میں جیسے لکھا ہے کہ آگ جلتی رہے گی جب تک کہ سب کچھ بھسم نہ ہو جائے. ہمیشہ کی آگ کا مطلب ہے وہ آگ جو ایک مقررہ وقت تک جلتی ہے جب تک کہ اس کا مقصد پورا نہ ہو جائے.
अब खुदा का मकसद हमें आग में जलाना नहीं है, खुदा का मकसद बदकारों को हमेशा के लिए ख़त्म करना, ताकि बदी अपना गंदा सा दोबारा उठा ना सके, ताकि फिर कोई शैतान ना हो, फिर आपके फेस माइट्स ना हो, फिर आपकी रात को जब आप सोते हैं तो आपकी जिल्द को खाने वाले गंदे कीड़े आपके जिल्द को ना खाएं, ताकि फिर आपके बदन जो हैं वो बीमारियों का शिकार ना हो, फिर आपके बदन दुखों का शिकार ना हो। देखिए बाइबल मुकद्दस में खुदा के कलाम में लिखा है, यशायाह और यीशु मसीह ने दोनों ने ये लफ्ज़ उनकी आग ना बुझेगी, उनका कीड़ा ना मरेगा, ये दोनों अल्फाज यीशु मसीह ने और दोनों ने यशायाह ने इस्तेमाल किए, और हमें ये अल्फाज इस्तेमाल करके अपनी मंजिल का तयन करने की दावत दी है। यशायाह नबी, खुदावंद यीशु मसीह दोनों मिलकर हमें आज ये कह रहे हैं कि आज हमें अपनी मंजिल का फ़ैसला करना है। खुदावंद आपको बरकत दे। अगर आज आपको इस कलाम से बरकत मिली है तो मुझे बड़ी खुशी हुई है, और मुझे उम्मीद है कि एक नए पैगाम के साथ मैं दोबारा आपकी खिदमत करूँगा। तब तक आप मुझे इजाज़त दीजिए। आपका खैर अंदेश पास्टर हैरिस हुसैन, अगापे फेलोशिप चर्च इंटरनेशनल।